अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। लेबर लॉज के हवाले से ये मेरा 5वां वीडियो है और इसमें हम बात करेंगे पाकिस्तान में पेशा वराना सेहत और हिफाजत के कवानीन के हवाले से। पाकिस्तान में पेशा वराना सेहत और हिफाजत से मुतल्लिक आज़ादाना और मुस्तकिल जो कानून साजी है वो अभी तक नहीं हो सकी। फैक्ट्रीज़ एक्ट 1934 का जो तीसरा चैप्टर है वो सेहत और हिफाजत से मुतल्लिक है। तमाम सूबाई हुकूमतों ने इस एक्ट के तहत कवायद और ज़वाबित भी बना रखे हैं। फैक्ट्रीज़ एक्ट के तहत ही वज़ा किए गए ख़तरनाक पेशों से मुतल्लिक कवायद 1963 भी पेशा वराना सेहत और हिफाजत से मुतल्लिक हैं। इन कवायद का इतलाक़ ना सिर्फ ख़तरनाक पेशों पर होता है बल्कि इनके तहत चीफ़ इंस्पेक्टर ऑफ फैक्ट्रीज़ को इस बात की भी इजाज़त दी गई है कि वो किसी भी पेशे या प्रोसेस को ख़तरनाक करार दे दे, जिससे इस प्रोसेस पर इन कवानीन का इतलाक़ होगा। अभी अगर बात की जाए उन कवानीन की जो पेशा वराना सेहत और हिफाजत से मुतल्लिक हैं, तो उनमें बंदरगाही मज़दूरों से मुतल्लिक एक्ट यानी कि डॉक लेबर्स एक्ट 1934, माइंस एक्ट 1923, कानून मुआवजा कारकुनान 1923, प्रोविंशियल एम्प्लॉयज़ सोशल सिक्योरिटी ऑर्डिनेंस 1965, वेस्ट पाकिस्तान शॉप्स एंड इस्टेब्लिशमेंट ऑर्डिनेंस 1969, बॉयलर एंड प्रेशर वेसल्स ऑर्डिनेंस 2002 शामिल है। फैक्ट्रीज़ एक्ट के तीसरे बाब में काम की जगह पर सेहत व हिफाजत से मुतल्लिक आम दफ़ात शामिल की गई हैं। सूबाई हुकूमतों को इस एक्ट के तहत कवायद व ज़वाबित बनाने की इजाज़त दी गई है और फैक्ट्री इंस्पेक्टर्स भी इस बाब की दफ़ात के मुताबिक कवायद बना सकते हैं। अगर हम एक लिस्ट का ज़िक्र करें, अगर हम उन तमाम को कंसोलिडेट कर लें जो कि जिसके जो इश्यूज़ जो हैं वो सेहत के कवानीन में शामिल हैं, तो उनमें सफाई, रद्दी और बेकार से आलमादे को ठिकाने लगाना, रोशनदान और टेम्परेचर, गर्द और बुखारात को कंट्रोल करना, मसनूई नमी से मुतल्लिक जो हिफाजती तदाबीर हैं वो इख्तियार करना, अगर भीड़ है काम करने की जगह तो उसको कैसे कंट्रोल किया जाए, रोशनी, पीने का साफ़ पानी, टॉयलेट और वबाई अमराज से मुतल्लिक़ एहतियाती तदाबीर। इसी तरह अगर वैक्सीनेशन की बात की जाए तो जो वैक्सीनेशन है, जो वर्कर्स काम कर रहे हैं उनकी वैक्सीनेशन कराना जो है वो एम्प्लॉयर की ज़िम्मेदारी है। इसी तरह कैंटीन, वेलफेयर ऑफिसर जो कि अदारे में मौजूद होना चाहिए, आतिश ज़दगी की सूरत में एहतियाती तदाबीर, मशीनों के जंगले यानी कि उनकी प्रोटेक्शन के लिए जो लगाए जाते हैं, चलती हुई मशीनों या इन पर काम करने के मुतल्लिक जो एक हिफाजती तदाबीर हैं वो उनके बारे में लेजिस्लेशन, गियर का एहतमाम, अगर बिजली बंद करने के लिए जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो, ख़ुदकार मशीनें अगर हैं तो उनको कैसे ऑपरेट करना है, नई मशीनों की जो केसिंग है, कवर या ग़िलाफ़ वग़ैरह उनको किस तरह से होना चाहिए, अगर कपास है और कपास के बेलने हैं तो उनके नज़दीक औरतों और नौउम्र बच्चे जो हैं उनके काम करने की ममानियत, क्रेन और दूसरी वज़न उठाने वाली जो मशीनरी है, बुलंद साज और जो लिफ्ट है, घूमने वाली मशीनें, प्रेशर प्लांट, फ़र्श, सीढ़ियाँ, गुज़रगाहें और अगर कहीं गड्ढे हैं, गंदे पानी के होज़ या फ़र्श में शगाफ वग़ैरह हैं और बहुत ज़्यादा वज़न की जो हद है वो मुकर्रर की गई है। आँखों की हिफाजत के लिए जो एक प्रोटेक्टर हैं वो वर्कर्स के पास मौजूद हैं या नहीं, इंस्पेक्टर्स जो हैं वो नाक़िस हिस्सों की तफ़सीलात मांग सकते हैं और उनकी पायदारी का जायज़ा लेने का इख्तियार रखते हैं। और इसी तरह अगर कोई इमारत है जहाँ पे फैक्ट्री लगाई गई है और बिल्डिंग्स में काम हो रहा है, उन इमारत में मशीनरी और मसनूआत बनाने के दौरान जो अमल है उसके दौरान जो हिफाजत है वो हो रही है या नहीं। अगर कोई इस तरह की फैक्ट्री है जहाँ मुज़र सेहत बुखारात जो हैं वो
ہیں اڑتے ہیں تو ان کے لیے پروٹیکشن کا اہتمام کیا گیا ہے یا نہیں. اگر کوئی ایسی فیکٹری ہے جس میں دھماکہ خیز یا بھڑکنے والے کوئی مواد ہیں تو ان کے لیے کوئی پروٹیکٹک معیار جو ہیں وہ اڈاپٹ کیے گئے ہیں یا نہیں, اور اس طرح ایسی جگہوں پر نوعمر بچوں کی اور غیر ضروری جو افراد ہیں ان کے داخلے کی پابندی لگائی گئی ہے یا نہیں. اس طرح سے اگر ہم مائنس ایکٹ کا جائزہ لیں تو اس کا 5واں باب جو ہے وہ صحت اور حفاظت کے حفاظتی انتظامات کے بارے میں ہے, اور ڈاک ورکرز جو ایکٹ ہے اس کے تحت حفاظت اور صحت کے متعلق دفعات پاکستان ڈاک لیبر ریگولیشن میں بھی ملتی ہیں. ان قوانین کے تحت صوبائی یا وفاقی حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اہل اشخاص کی بطور انسپیکٹر تعیناتی کریں. اب انسپیکٹرز کی یہ ڈیوٹی ہے کہ وہ ان قوانین کا بلا امتیاز نفاذ کے لیے جو کو یقینی بنائیں, اور انسپیکٹرز کے اختیارات میں یہ بھی شامل ہے کہ وہ کسی بھی جگہ میں فیکٹری کے طور پر جو استعمال ہو رہی ہے اس میں داخل ہونے, اس معائنہ کرنے اور اپنے فرائض منصبی کی تکمیل میں کارکنوں سے بیان اور گواہی لے سکتے ہیں. کسی ایسے شخص کو انسپیکٹر نہیں لگایا جا سکتا جو کسی خاص فیکٹری میں اس کا کوئی انٹرسٹ ہے, وہ اس میں حصے دار ہے, یا اس کا کسی بھی طریقے سے جو انٹرسٹ ہے وہ اس فیکٹری میں اگر شامل ہے تو اس کو انسپیکٹر کی پوسٹ نہیں دی جا سکتی. حکومتی ادارے جو ہیں جیسے کہ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف لیبر ایڈمنسٹریشن اور ڈائریکٹریٹ آف ورکر ایجوکیشن جو ہے وہ کارکنوں کو ان امور پر ٹریننگ بھی دیتے ہیں, اور ڈائریکٹریٹ آف ڈاک ورکر سیفٹی, سینٹرل انسپیکٹریٹ آف مائنر اور بندرگاہی جو مزدور ہیں کارکنوں کو ٹریننگ دینے کے لیے یہ حکومتی ادارے بنائے گئے ہیں. اگر ہم دیکھیں تو یہ جو ادارے ہیں یہ کاروباری اداروں اور فیکٹریوں میں پیشہ ورانہ صحت اور حفاظت اور کام کے بہتر ماحول کو فروغ دینے کے لیے تحقیقاتی ادارے کے طور پر بھی کام کر رہے ہیں. اگر دیکھا جا سکتا ہے کہ پاکستان میں ILO کے جو کنونشنز ہیں ان کی توثیق کر رکھی ہے کہ جو خواتین اور نوعمر بچوں کو کام کی جگہوں پر خصوصی رعایت دینے کے لیے پابند ہیں. کنونشن نمبر 45 کے اگر آرٹیکل 2 کو دیکھا جائے تو کسی بھی خاتون کو زیر زمین کان میں ملازمت نہیں دی جا سکتی. اس کنونشن کے تحت اب کوئی بھی خاتون زیر زمین کان میں ملازمت جو ہے وہ منع ہے, اور اسی طرح جہاں تک کم عمر اور ایسے بچے جن کی ایج ابھی 17 سال کی نہیں ہوئی انہیں بھی کان کے کسی بھی زیر زمین حصے میں ملازمت دینے سے جو ہے وہ منع کیا گیا ہے. اور اگر 17 یا 18 سال کا بچہ ہے تو اسے کوالیفائڈ میڈیکل پریکٹیشنر سے فٹنس سرٹیفکیٹ جو ہے وہ حاصل کرنا پڑے گا. اسی طرح سے خواتین اور جو نوبلوغ بچے ہیں ان کی صحت اور حفاظت کو مد نظر رکھتے ہوئے قوانین محنت خواتین کی رات کے وقت ملازمت پر بھی پابندی عائد کرتے ہیں. فیکٹریز ایکٹ کے سیکشن 45 کے تحت خواتین کو رات کے وقت 7:30 بجے کے بعد کام کرنے کی جو ہے وہ اجازت نہیں ہے, اور وہ شام 7 بجے تک ہی کوئی بھی فیکٹری یا ادارے میں کام کر سکتی ہیں. اسی طرح اگر کوئی پک اینڈ ڈراپ کی سہولت خواتین کو دی جانی, اگر اس کے بعد وہ کچھ بیٹھ کے کام کر رہی ہیں تو انہیں پک اینڈ ڈراپ کی سہولت دینا جو ہے وہ ضروری ہے. فیکٹریز ایکٹ کی ہی کچھ دفعات کے مطابق سیکشن 54 کے مطابق کم عمر بچوں کے بھی شام 7 بجے کے بعد کام کرنے پر پابندی عائد کی گئی ہے. فیکٹری ایکٹ کی دفعہ 32 کے مطابق کپاس کے بیلنے کے نزدیک یا روئی کی گانٹھیں تیار کرنے کے لیے کسی عورت یا نو عمر بچے کو ملازم نہیں رکھا جا سکتا. اور اس دفعہ میں مطلب کچھ استثنائی صورتوں کا بھی ذکر کیا گیا ہے. فیکٹریز ایکٹ کے سیکشن 28 کے تحت کوئی بھی
کم عمر یا نوبلوغ جو بچہ ہے وہ اس وقت تک اسی مشین پر کام نہیں کر سکتا جب تک اس کے بارے میں اسے تربیت نہ دی گئی ہو اور وہ کسی مناسب شخص کی جو مانیٹرنگ ہے اور نگرانی میں اگر وہ موجود ہے تو وہ مشین کے اوپر کام کر سکتا ہے، ادروائز نہیں۔ اور اسی طرح اگر دیکھا جائے تو پاکستان میں جو صحت اور پروٹیکشن کے جو قوانین ہیں وہ موجود تو ہیں، لیکن ان کی امپلیمنٹیشن کے لیے ابھی بہت سارا کام کرنا باقی ہے۔ تو ویورز، قانونی معاملات سے آگاہ رہنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور جنرل انفارمیشن کے لیے میرے ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ مجھ سے رابطہ کرنے کے لیے ڈسکرپشن میں دیا گیا لیگل ایڈ ہیلپ لائن کا لنک استعمال کریں۔